عليك يا حبيب الله وعلى عليك کہ وہ جلد سے جلد تشریف لائیں حضرت جلیل القدر احمد خان صاحب ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر شوپیان جو آج کے اس محفل کے مہمان خصوصی ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج یہ انتہا سے اس دور دراز علاقے میں جو بار بار حضرت عظیم شاہ گا کی مناسبت سے اس کے ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ احمد پروانہ صاحب صدر آزاد کلچر سوسائٹی اور ان کے ساتھ جتنے بھی ان کے ساتھی ہیں آپ کو سنیں گے مہمان خصوصی کو سنیں گے تو سننے کے بعد اپنے گھروں میں جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل خیر کی تو انتہائی مناظروں سے مالا مال یت زن نزدیک چو اک مشہور زن اک ناگ مدینس سلام ونیزے نظر پیئی پیٹھ گمبد خزرس سلام محترم و مکرمی مہمان خصوصی جناب شوکت احمد خان صاحب ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر ڈسٹرکٹ شوپیان الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا رسول اللہ آج ہم بہت خوش ہیں ڈسٹرکٹ انفارمیشن سے کہ وہ ان کے افسران یہاں تک تشریف لائے کیونکہ یہ دور دراز دناڑی جو علاقہ ہے ڈسٹرکٹ شوپیان اور تحصیل کلر کا یہاں کے لوگ اور ہم نے آج تک ایسا پروگرام یہاں کبھی بھی نہیں دیکھا ہے اور دوسرا یہ کہ اب یہاں آئے تو لوگوں کو ماسک دیا گیا سینیٹائزر وغیرہ دیے گئے اور لوگوں کو بتایا گیا کہ یہ کرونا وبا جو چل رہی ہے اس سے کس انداز سے پرہیز کیا جائے بھیڑ بھاڑ میں نہ جایا جائے الحمدللہ بہت اچھی بات ہے کہ آج جو یہاں دناڑی کلر میں جو کیلر تحصیل کا دور دراز افتادہ علاقہ ہے یہاں جو آج انفارمیشن کی طرف سے ایک پروگرام ہوا نعتیہ مشاعرہ ہوا اور ایک کلچرل پروگرام بھی نعتیہ قوالی کا ہوا تو بہت اچھا پروگرام ہوا جس میں بزرگوں نے جوانوں نے اور بچوں نے بھی شرکت کی